احتجاج کے دوران انہوں نے وزیراعظم نریندر مودی کا وہ وعدہ یاد دلانے کی کوشش کی جس میں انہوں نے ریاست کے نوجوانوں کو ٹیررزم کے بجائے ٹوریزم کا راستہ چننے کا مشورہ دیا تھا۔ احتجاجی نوجوانوں نے اعلی حکام سے اپیل کی ہے کہ ان کی مانگ کو پورا کرتے ہوئے انہیں روزگار فراہم کیا جائے۔ مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ ہم نے 2016 میں ٹریننگ کی تھی، سکیم آئی تھی سینٹر کی طرف سے جس میں ہمارے اس میں تین ٹریڈز آ رہے تھے، لینڈسکیپر، گارڈنر اور ٹورسٹ فیسلٹیٹر۔ ابھی تک انہوں نے بولا تھا کہ یہ فاسٹ ٹریک بنیاد پہ ریکروٹمنٹ ہم کریں گے، تو بدقسمتی کی وجہ سے ابھی تک ہمارا مسئلہ پینڈنگ ہی ہے۔ ہم گزارش کرنا چاہتے ہیں مودی جی سے بھی، یہ بات آپ تک مطلب پہنچے، کسی مقام تک پہنچے، اور گورنر صاحب جو ہمارے ابھی جو پریزیڈنٹ رول چل رہا ہے، جو ہمارے پریزیڈنٹ ہے رام ناتھ کووند جی، ان تک بھی یہ بات پہنچے، اور جو ہماری ریاست کے گورنر ہے مسٹر ستیہ پال ملک صاحب، ان سے بھی یہ ہماری مطلب گزارش ہے، معتبرانہ گزارش ہے، اس مسئلے کو ہمارا یہ جو مسئلہ ہے وہ جلد سے جلد حل ہو۔ ناظرین، خبروں کا